الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. آج کی تراویح میں دسواں جز پڑھا گیا، جو سورة الانفال کے آخری نصف حصے اور سورة التوبہ کے اکثر حصے پر مشتمل ہے. درس کے لیے جس آیت کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ سورة التوبہ کی ہے. آیت کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، اے پیغمبر، آپ انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیں. جس دن یہ سونا آگ پر تپایا جائے گا اور پھر ان کی پیشانیوں، ان کے پہلوؤں اور ان کی پیٹھوں کو داغا جائے گا، اور کہا جائے گا کہ یہ وہ خزانے ہیں جو تم نے دنیا میں بڑے اہتمام سے جمع کر کے رکھے تھے، تو لہٰذا اپنے خزانوں کا مزہ چکھو. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ رب العزت نے اس آیت میں جو لوگ سونا چاندی جمع کر کے رکھے اور اس میں سے اللہ کے راستے میں خرچ نہ کریں، انہیں عذاب جہنم کی وعید سنائی ہے. سونا چاندی کو خرچ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی جو کرنسی تھی وہ سونے چاندی کی تھی. آج نوٹ ہے، روپیہ ہے، پیسہ ہے، پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو کرنسی تھی وہ سونے چاندی کی تھی، درہم اور دینار. حدیث میں آپ دیکھیں گے کسی بھی چیز کی خرید و فروخت کا جہاں تذکرہ آتا ہے، یا تو درہم یا تو پھر دینار. دینار یہ چاندی کا ہوا کرتا، سونے کا ہوا کرتا تھا، اور درہم یہ چاندی کا ہوا کرتا تھا. اور درہم اور دینار کی قیمت اور ویلیو کی اگر ہم بات کریں تو 10 درہم برابر ہوتے تھے ایک دینار کے. ایک دینار برابر ہوتا تھا 10 درہم کے. اسی سے سونے اور چاندی کی زکات کا نصاب متعین تھا عہد نبوت میں. دینار چونکہ سونے کا ہوتا تھا تو 20 دینار یہ زکات کا نصاب تھا، جس کے پاس بھی 20 دینار ہو اس پر زکات واجب ہو جائے گی. اور چاندی میں 200 درہم زکات کا نصاب تھا، جس کے پاس بھی 200 درہم ہو اس پر زکات واجب. آج زیورات کی زکات کے لیے اسی سے کیلکولیشن کیا جاتا ہے. پیارے نبی کے زمانے میں اس دور کی کرنسی کے اعتبار سے سونے کا نصاب 20 دینار. اگر 20 دینار کو آج کے زمانے کے حساب سے آپ حساب کرتے ہیں، کیلکولیشن کرتے ہیں، تو اہل علم کہتے ہیں کہ 85 گرام، یعنی ایک دینار تقریباً 4.25 گرام کے برابر ہوتا تھا. ایک دینار 4.25 گرام سونے کے برابر ہوتا تھا. اس طرح 20 دینار کا مطلب 85 گرام. درہم 200 درہم چاندی، اور آج کے حساب سے، گرام کے حساب سے 590/5 گرام چاندی. تو جن کے پاس 85 گرام سونا یا 590/5 گرام چاندی ہو تو ان کا مال زکات کی حد کو پہنچ گیا، زکات کے نصاب کو پہنچ گیا. تو پہلی تفسیر یا پہلی بات یہ اس آیت میں اللہ نے جو کہا کہ جو لوگ
सोना चांदी जमा कर कर के रखते हैं और खर्च नहीं करते, उन्हें आप अलमनाक अजाब की खुशखबरी सुना दीजिए। इसमें सबसे पहले करेंसी, जो भी पैसा माल करेंसी की शक्ल में हमारे पास है उसमें से खर्च करना है, और दूसरा सोना और चांदी जेवर के तौर पे भी यूज होता है। प्यारे नबी के जमाने में फर्स्ट उसका यूज करेंसी के तौर पर और दूसरा इस्तेमाल जेवरात के तौर पर। तो लिहाजा ये आयत जहां करेंसी में जकात निकालने पे दलालत करती है, वहीं सोने और चांदी के जो जेवरात होते हैं जेवरात में भी जकात निकालने का मसला इस आयत से मुस्तबद होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक सहाबिया आई, उनकी साथ में उनकी बेटी थी, बेटी के हाथ में सोने के दो कंगन थे। प्यारे नबी ने सहाबिया से पूछा, अतुअद्दीन ज़कात हाज़ा, तुम्हारी बेटी के हाथ में जो सोने के दो कंगन नजर आ रहे हैं मुझे, इसकी ज़कात निकाला करती हो? सहाबिया ने कहा कि नहीं। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क्या तुम्हें यह पसंद है कि अल्लाह इन दो कंगनों के एवज नारे जहन आग के दो कंगन तुम्हारी बेटी को पहना, यह पसंद है तुम्हें? यह सुनना था। सहाबिया ने कंगन निकाले और प्यारे नबी की खिदमत में पेश कर दिया। अल्लाह अकबर। फैसला लेने में चंद सेकेंड भी नहीं लगे। जब आखिरत की बात आई कि अगर इसकी जकात नहीं निकालोगी तो यही कंगन आग के कंगन बनकर आ सकते हैं कयामत के रोज, फौरन निकाल के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिया। ये हजरात सहाबा और सहाबियात रिजवानुल्लाह इन्हीं मजमाइन का जज्बा समोतात है। तो अल्लाह ने कहा कि जो लोग सोना और चांदी जमा करके रखते हैं और उसमें से अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते, फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, आप उन्हें दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी सुना दीजिए। सहाबा में से एक सहाबी हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रजी अल्लाह अन्हु थे, बड़े कलंदर सिफत, बड़े आबिद, बड़े जाहिद, बड़ी अजीम व शान सहाबी हैं, बड़ा मुरतबा रखने वाले सहाबी हैं। इस आयत को वो यूं समझते थे या इस आयत की रोशनी में माल के सिलसिले में उनका एक नुक्ता नजर था, वो ये कि किसी भी आदमी के लिए जायज नहीं कि वो जरूरत से ज्यादा माल अपने पास रखे। जितनी जरूरत है उतना माल रख ले, जरूरत से ज्यादा जितना भी हो वो खर्च कर देना है, रखना नहीं, जमा करना नहीं। माल जमा करने की, स्टोर करने की, बैंक बैलेंस बना के रखने की इजाजत नहीं है। ये उनका नुक्ते नजर था हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रजी अल्लाह अन्हु का, लेकिन ये तनहा उनका नुक्ते नजर था। और सहाबा ने हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रजी अल्लाह अन्हु से इस मसले में इत्तेफाक नहीं किया, समझ रहे हैं? इसी मसले में हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु से उनका इख्तिलाफ हो गया। हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु से अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु ने शिकायत की। बहरहाल ये हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रजी अल्लाह अन्हु की सोच थी और उनका नजरिया था, माल आदमी अपने पास उतना ही रखे जितनी जरूरत है, जरूरत से जो एक्स्ट्रा है जायद है पूरा वो जितना भी हो अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देना। जबकि बात ऐसे नहीं है। सहाबा की जिंदगियां जो बताती हैं, प्यारे नबी का उस्वा जो बताता वो ये कि माल जमा करना मना नहीं है। शरीयत आपको माल कमाने से भी नहीं रोकती, माल जमा करने से भी नहीं रोकती, एक शर्त बस, तुम जितना कमाना है कमाओ, जितना जमाना है जमाओ, बस एक शर्त है कि इस माल में जो हुकूक वाजिब होते वो हुकूक अदा कर दो। क्या हुकूक? साल में जो एक बार ज़कात वाजिब होती है वो, फिर आम नफिल सदकात है, रिश्तेदार गरीब है दे दो उसको, गरीब रिश्तेदार को दो, कोई जरूरतमंद आपके दर पर आता है, आपके घर पर आता है, जरूरतमंद को दो, अपना हाथ खुला रखो।
مال میں جو حقوق عائد ہوتے ہیں اگر آپ وہ حقوق ادا کر دیتے ہیں تو پھر آپ جتنا مال جمع کرنا چاہے جمع کر سکتے ہیں. شریعت اس سے منع نہیں کرتی, بلکہ شریعت تو یہاں تک کہتی ہے, اللہ اکبر, سمجھ رہے ہیں. بعض اوقات بعض علماء مال کے سلسلے میں آئی ہوئی حدیثوں کو ایسا پیش کرتے ہیں, سننے والوں کو لگتا ہے اسلام خالی فقیروں اور غریبوں کا مذہب ہے. یا مال کی بات آئے تو مذمت مذمت مذمت, نہیں نہیں, اسلام ایسا نہیں کہ یہ صرف غریبوں فقیروں کا مذہب, نہیں نہیں. صحابہ میں بھی آپ دیکھیں گے بڑے بڑے امیر ہوئے, اللہ اکبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حوصلہ افزائی کیے, کہا کہ مال اتنا جمع کرو کوئی بات نہیں, تمہاری زندگی چلے, تمہاری نہیں تمہارے بعد آنے والے بچوں کی فکر کرو, ان کے لیے بھی کچھ چھوڑ کے جاؤ, اتنا جمع کرو. چنانچہ آپ جانتے ہیں مشہور حدیث ہے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیمار ہو گئے, اور بہت بیمار ہو گئے, اور ان کو یہ لگا کہ شاید اب میں مرنے والا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے اجازت چاہی, کہا اللہ کے نبی ایک ہی بیٹی ہے میری, ایک ہی بیٹی, میں چاہتا ہوں کہ میرا جو مال ہے نا پورا اللہ کے راستے میں صدقہ کر دوں. پیارے نبی نے کہا کہ نہیں, کہا اللہ کے نبی آدھا مال صدقہ کرنا چاہتا ہوں, آدھا. کہا کہ نہیں, آدھا مال بھی صدقہ کرنے کی اجازت نہیں. کہا السلس, اللہ کے نبی ایک تہائی مال, کہ اپنے مال میں سے جو ون تھرڈ ہے اتنا صدقہ کر دوں کیا؟ آپ نے کہا السلس والسلس کثیر. کہا کہ ہاں ٹھیک ہے, ون تھرڈ ایک تہائی مال اپنا صدقے میں دے سکتے ہو, حالانکہ یہ بھی زیادہ ہے صدقے میں, یہ بھی زیادہ. اس کے بعد آپ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا, یہ ان لوگوں کے لیے جو سمجھتے ہیں کہ اسلام غریبوں اور فقیروں کا مذہب ہے, ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سعد سنو. پہلے تو کہا, ایک پیشن گوئی آپ نے کی, حضرت سعد بہت سیریس بیمار تھے, وہ سمجھ رہے تھے اب میں انتقال کر جاؤں گا, ایک ہی بیٹی. آپ نے کہا کہ نہیں, لعلک لن تخلف. آپ نے کہا کہ سعد, گویا وحی الہی نے آپ کو اشارہ دے دیا. آپ نے کہا کہ ساتھ ابھی تمہاری بہت حیات باقی ہے, زندگی کا سفر بہت باقی ہے, تم سے بہت سو کو فائدہ بھی ہونا ہے اور تم سے کچھ لوگوں کو نقصان بھی ہونا ہے. نقصان کا مطلب کیا؟ جو اسلام کے مخالفین ہیں ان کو, اسلام کے مخالفین. اور پھر کہا, آپ نے اشارہ دیا, تمہاری اولاد اس وقت تو ایک بیٹی تھی, اور پیارے نبی نے جیسے پیشن گوئی فرمائی بعد میں ان کی زندگی طویل ہوئی, کئی بچے ہوئے, کئی اولاد ہوئی. تو آپ نے حضرت سعد سے کہا, انتظر ورثتک اغنیاء خیر من انتظرہم عالتا یتکففون الناس. سعد سنو, دنیا سے جاتے ہوئے اپنے بچوں کو مالدار چھوڑ کے جاؤ. اللہ اکبر, دنیا سے جاتے ہوئے اپنے بچوں کو مالدار چھوڑ کے جاؤ, یہ بہتر ہے اس سے کہ اپنے بچوں کو فقیر اور کنگال چھوڑ کے جاؤ اور تمہارے دنیا سے جانے کے بعد تمہارے بچے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھرے ہیں. اللہ اکبر, کیا بات ہے. تو کہا, مانگنا, دستے سوال دراز کرنا, دوسروں کے محتاج بننا اچھی بات نہیں, خود کماؤ, محنت کرو اور خوب کماؤ, اتنا کماؤ کہ تمہاری زندگی خود اپنے بل پہ چل سکے, تمہاری اولاد کے لیے بھی چھوڑ کے جاؤ. تو اس حدیث کی روشنی میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مال کمانے کے سلسلے میں شریعت کا نقطہ نظر کیا ہے. ہاں, جو لوگ حقوق ادا نہیں کرتے ان کے لیے تم سخت تنبیہ ہے. اللہ نے کہا اس آیت میں, یوم یحمى علی, حقوق ادا نہیں کرتے جو لوگ, زکوٰۃ مشکل سے دیتے ہیں, صدقہ تو دینے کا سوال ہی نہیں, غریب رشتہ داروں کو دینے کی نوبت ہی نہیں آتی. مال میں واجب ہونے والے حقوق جو لوگ ادا نہیں کرتے ان کے لیے تنبیہ ہے کہ یہ جو مال جمع کر کر کے رکھ رہے ہو نا, یہ حقیقت میں
اپنے لیے سامان عذاب کر رہے ہو. یہ جو مال ہے حقداروں کا حق مار کے جسے تم جمع کر رہے ہو یہ مال نہیں، یہ اپنے عذاب کا جتن تم خود کر رہے ہو. اللہ نے کہا یوم یحمى علیہا فی نار جہنم، اس مال کو جس مال سے زکات نہیں نکالی جاتی، صدقہ نہیں دیا جاتا، غریبوں کے حقوق ادا نہیں کیے جاتے، رشتہ داروں کے حقوق نہیں دیے جاتے، اس مال کو نار جہنم پہ تپایا جائے گا. فَتُقْوَا بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَزُورُهُمْ، اور صاحب مال کو داغا جائے گا اس کی پیشانی کو، اس کے پہلو کو اور اس کی پیٹ کو. یہ جو پیشانی پہلو پیٹ جو کیوں، اس میں وہ منظر ہے حقیقت میں. کون سا منظر؟ جب غریب آتا ہے نا میرے پاس، امیر کے پاس، وہ آتا ہے تو اس کا آنا مجھ پر ناگوار گزرتا ہے. سب سے پہلے ناگواری کا اظہار پیشانی سے ہوتا ہے. غریب رشتہ دار آ گیا منگنے کے لیے، اس کا آنا بہت برا لگتا ہے، سب سے پہلے پیشانی پہ بل پڑتے ہیں، ہے نا، اور پھر ہم مڑتے ہیں. مڑتے ہیں تو اس کو پہلو دکھاتے ہیں، اور پھر مڑ کے ہم جاتے رہتے ہیں، بیچارہ ہماری پیٹھ حسرت سے تکتا رہتا ہے. اللہ نے اسی لیے خاص طور پر ان تین اعضاء کا ذکر کیا کہ جس دن ان لوگوں کی پیشانی کو داغا جائے گا، بازو پہلو کو داغا جائے گا اور پیٹھ کو داغا جائے گا، اور کہا جائے گا ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. او خزانے جسے جمع کر کر کے دنیا میں رکھے تھے نا، ان خزانوں کا مزہ چکھو، ان خزانوں کا انجام دیکھو. اس لیے بھائیو، اللہ نے جن کو صاحب حیثیت بنایا ہے انہیں اللہ رب العزت کا شکر گزار ہونا چاہیے، اور شکر گزاری کا اولین تقاضا یہ ہے کہ مال میں واجب ہونے والے، عائد ہونے والے حقوق بغیر کسی کمی بیشی کے خوش دلی سے ادا کرنا چاہیے. رب العزت مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو اللہ ہمیشہ زندگی میں دینے والا بنا کر رکھے. اللہ کبھی ہمیں لینے والا نہ بنائے. اور اللہ زکات ہو کہ صدقات ہو، ہمارے مال میں جو بھی حقوق واجب ہوتے ہیں اللہ ہمیں خوش دلی سے یہ حقوق ادا کرنے کی توفیق ادا فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ.